أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں روہیل وائس چینل پیارے دوستو زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں ہمیں ہر حال میں اپنانا چاہیے وہ چیزیں کیا ہیں آئیے ان کے بارے میں پڑھتے ہیں تین چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے ہر حال میں لڑنا چاہیے وہ ہیں گھر والے اچھے دوست اور آپ کے اچھے سپنے تین چیزیں ایسی ہیں جنہیں ہر حال میں کمانا چاہیے وہ ہے علم عزت اور معاف کرنے کا بڑا پن تین چیزیں جو ہمیں ہر حال میں ہونی چاہیے وہ ہے صبر مہربانی اور خلوص تین چیزیں جو ہمیں برباد کر سکتی ہیں وہ جھوٹ غرور اور حسد تین چیزیں جو ہمیں کسی بھی رشتے میں منظور نہیں ہونی چاہیے وہ خیانت حسد اور ذلت تین چیزیں جو ہمیں توڑنی نہیں چاہیے وہ اعتماد قول اور دل وہ تین چیزیں جن سے ہر حال میں ہم کو گریز کرنا چاہیے وہ حماقت لجاجت اور خساست لجاجت مین حاضر جوابی وہ تین چیزیں جو کبھی بھی اپنے ہاتھوں سے نہیں گوانی چاہیے وہ ہیں اللہ پہ یقین امید اور خود پر اعتماد وہ تین چیزیں جن کے ہمیں ہمیشہ قدر کرنی چاہیے وہ ہیں ماں باپ شریک حیات اور آپ کی اولاد وہ تین چیزیں جو کامیابی کا ذریعہ ہیں ارادہ تیاری اور عمل وہ تین چیزیں جو بھروسے کی وجہ بنیں گی وقت کی پابندی خوش اخلاقی اور خوش حسابی وہ تین چیزیں جو کسی بھی خوشحال گھر کا راز ہیں وہ ہے صداقت ایمان اور محبت وہ تین چیزیں جو زندگی کو راضی بنائیں گی سکون خوشی اور سلامتی وہ تین چیزیں جو اچھی زندگی کا باعث ہوتی ہیں وہ ہے ورزش کافی کھانا اور کافی نیند پیارے دوستو زندگی اور سلامتی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ایک بڑی نعمت ہے اس کی قدر کیجئے پیار سے جیو مہربان بنو اور محبت بانٹو پیارے دوستو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور خوبصورت ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا تب تک کے لیے خدا حافظ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان والسلام